حدیث حدیث اس طرح وان ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بينما رجل يمشي وهو بطريق اذ اشتد عليه العطش فوجد بئرا فنزل فيها فشرب ثم خرج فاذا كلب يلهث ياكل الثرى من العطش فقال لقد بلغني هذا الكلب من العطش مثل الذي بلغني فنزل البئر فملأ خفهما ثم امسكه بفيه حتى رقي به فسقى الكلب فشكر الله له فغفر له قالوا يا رسول الله وإن لنا في البهائم لأجرا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في كل ذات كبد رطبة أجر رواه احمد في مسنده حضرت امام احمد بن حنبل اس حدیث پاک کو ایسے مسند احمد بلایا ہے حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک آدمی ایک راستے سے جا رہا تھا بینما رجل یمشی بطریق ایک راستے سے جا رہا تھا ایک جنگل میں سے اسے پیاس لگی بہت زبردست پیاس لگی اشتد علیہ العطش پیاس بہت زور کی لگی اب کنواں تلاش کرنے لگا وہ تلاش کرنے کے بعد اسے کنواں ملا اب اس کے پاس پانی کھینچنے کے لیے نہ تو رسی تھی اور نہ ڈول تھا یہ مثال دیا کرتا نا بدعتی کہتا اللہ تک پہنچنے کے لیے وسیلے کی ضرورت ہے کسی بابا کی یا کسی مرشد کی یا کسی گجیڑی کی یہ وسیلہ ضروری ہے جیسے بغیر رسی کے اور بغیر ڈول کے کوئی آدمی کنویں سے پانی نہیں نکال سکتا ارے عقل کے اندھے کنویں سے پانی نکالنے کے لیے رسی اور ڈول کی ضرورت وہی وجہ ہے کہ پانی ہم سے دور ہے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ تو ہم سے قریب ہے اس کے لیے وسیلے کی کیا ضرورت ہے اگر تیرے پاس عقل ہو تو یہ بات سمجھ میں آئے نا تو نے تو عقل طاق کے اوپر رکھ رکھی ہے بہرحال یہ آدمی جنگل میں ایک راستے سے جا رہا تھا پیاس بہت لگی اب اس کے پاس کنواں ملنے کے بعد پانی نکالنے کے لیے نہ ڈولتا نہ رسی ظاہر ہے کہ اب پانی پینے کے لیے ایک ہی کام کرنا ہے اسے نیچے اترنا ہے فوجد بئرن فنزل فیہا اتر کر کے نیچے گیا فشربا پانی پی لیا ثم خرج پھر باہر آیا تو کیا دیکھا ایک کتا پیاسا آ کر کے کنویں کے ارد گرد جو گیلی مٹی ہے اس کو چاٹ رہا ہے اس آدمی نے وہ منظر دیکھا اور اندازہ کیا کہ لگتا ہے کہ اللہ کی اس مخلوق کو پیاس سے ویسی ہی تکلیف پہنچ رہی ہے جیسے اس سے پہلے ابھی مجھے تکلیف پہنچ رہی تھی لیکن اب کتے کو پانی پلائے تو کیسے پلائے پانی پینے کے لیے تو اس بندے خدا کو خود کنویں کے اندر اترنا پڑا تھا اس کی سمجھ میں ایک بات آئی اس نے اپنا چرمی موزہ چمڑے کا موزہ نکالا کنویں میں اترا اور اس نے اس موزے کے اندر پانی بھرا پانی بھرنے کے بعد اب سوال پیدا ہوا کہ نکلے تو کیسے نکلے اس لیے کہ کنویں سے نکلنے کے لیے دونوں ہاتھوں کا سپورٹ ضروری تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثم امسکہ بفیہ اس نے اس موزے کو جس میں پانی بھرا ہوا تھا اپنے منہ سے پکڑ لیا اور دونوں ہاتھوں کا سپورٹ لے کر کے وہ اوپر آ گیا اور اس نے کتے کو پانی پلا دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ آدمی بہت گنہگار تھا لیکن اس کتے کے اوپر رحم کرنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے اس کی زندگی کے تمام گناہ بخش دی صحابہ کرام نے جب یہ بات سنی یہ واقعہ سنا تو کہا کہ اللہ کے رسول جانوروں کے ساتھ بھی رحم کرنے پر اجر ملتا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ارے بھائی ہر جیدار ہر جاندار آدمی کے ساتھ جانور کے ساتھ رحم کرنے پر اللہ تبارک و تعالی نے اجر رکھا ہے یہ حدیث بتا رہی ہے کہ ایک نجس جانور کے ساتھ حسن سلوک کرنے سے ایک نجس جانور کتے کے اوپر رحم کرنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے ایک آدمی کے پورے زندگی کے گناہ بخش دیے اس سے رحم کا اندازہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی رحم کو کس قدر پسند کرتا ہے